بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہمارے اس چینل میں آپ سب کا خوش آمدید۔ دوستو، ملتان سلطان نے جب فائنل جیتا تو ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ پوری امت مسلمہ اللہ اکبر کے نعرے سے گونج اٹھی۔ تمام امت مسلمہ نے یہ کہا کہ اللہ اکبر، یہ کیسا واقعہ پیش آیا۔ دوستو، جب تمام پاکستانی اور جو مسلمان کھلاڑی تھے وہ جو سجدہ ریز ہو گئے خدا کے سامنے شکر ادا کرنے کے لیے، تو اچانک ریلی روسو نے بھی سجدہ کیا، اور یہ سجدہ کرنے کے بعد سب حیران رہ گئے کہ ایک کافر کیسے سجدہ کر سکتا ہے اور خدا کا شکر ادا کر سکتا ہے۔ اس کے بعد پوری سوشل میڈیا پر ایک طوفان مچ گئی، سب لوگ اس کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ آج اچانک ریلی روسو کی جانب سے ایک نہایت ہی زبردست اقدام سامنے آ رہا ہے کہ ریلی روسو نے باقاعدہ طور پر اسلام قبول کر لیا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ اس خبر کو سچ کرے اور ہم سب کو اس خبر کی پھیلنے کی سب سے زیادہ توفیق ہمیں نصیب فرمائے۔ دوستو، اس ویڈیو کو سب سے پہلے آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے دوستو، تاکہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے اور تمام عالم اسلام اس کو دیکھ کر فخر محسوس کر سکے۔ دوستو، سورسز کی اگر مانے اور کافی زیادہ نیوز ایجنسی ہے اور نیوز چینلز نے اس خبر کو کور کیا اور کہا کہ ریلی روسو کافی زیادہ اسلام سے متاثر ہے اور سجدہ بھی انہوں نے اسی لیے کیا کہ وہ اسلام قبول کرنے والے تھے۔ اب یہ باتیں اور خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ریلی روسو نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ دوستو، جلد ہی انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو میں، اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو وہ ویڈیو دکھائیں گے کہ ریلی روسو نے کس طرح اسلام قبول کر لیا، اور وہ ویڈیو بھی نشر کی جائے۔ اب ابھی جو یہ ویڈیو ہے یہ صرف اور صرف آپ کی انفارمیشن کے لیے ہے کہ خبریں سامنے آ رہی ہے۔ دوستو، اللہ کرے یہ خبر سچ ہو، اس ویڈیو کو لائک کرنا، اس ویڈیو کو آگ کی طلح انٹرنیٹ پر پھیلاؤ دو، سب جگہ شیئر کر دو، چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا اور ہمارے اس ویڈیو کو لازمی لائک کرنا۔ اللہ حافظ۔